अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल है आपके। आज हम आप के लिए जो कहानी लेके आए हैं उसका नाम है जैसा सवाल वैसा जवाब। एक दफ़ा का जिक्र है मुल्क फारस। ईरान से एक बहुत आलिम फाजिल शख्स मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा में आया। बादशाह ने इसकी बड़ी आवभगत की और पूछा कि आपकी तशरीफ़ लाने का सबब क्या है। फारस से आने वाले आलिम ने जवाब दिया, बादशाह सलामत, मैं अपने मुल्क का वज़ीर हूँ और दुनिया भर में घूमने फिरने के लिए निकला हूँ। इस सैरो सयाहत का मकसद ये है कि मैं अपने चंद सवालों का जवाब चाहता हूँ, मगर अफसोस कि जहाँ भी गया कोई इन सवालों का जवाब ना दे सका। बड़े बड़े अक्लमंद और आलिम फाजिल इन सवालों का जवाब देने से आजिज़ आ गए और उन्होंने अपनी हार मान ली। मैंने सुना था कि आपके मुल्क में कुछ ऐसे आलिम और दाना लोग हैं जो मेरे इन सवालों का जवाब दे सकते हैं, इसलिए यहाँ चला आया। मैंने यहाँ की अल अज़हर यूनिवर्सिटी की भी बड़ी तारीफ सुनी है, जिसमें तरह तरह के इल्म पढ़ाए जाते हैं, इसलिए मुझे यकीन है कि इन सवालों का जवाब यहीं मिल सकेगा। हम ये सुनकर बहुत खुश हुए। बादशाह ने कहा, बेशक हमारे दरबार में और अल अज़हर यूनिवर्सिटी में ऐसे बहुत से लोग हैं जिनके सीने इल्म के समंदर से भरे पड़े हैं और इनकी दानाई का भी जवाब नहीं। हम अभी इनको तलब करते हैं, तुम अपने सवाल इनके सामने पेश करना। शाम के वक्त बादशाह ने अपने मुल्क के आलिमों और आकलों को महल में जमा किया। जब सब आ गए तो इनसे फारस से आने वाले आलिम का तारुफ कराया गया। इसके बाद बादशाह ने कहा, हाँ, अब तुम जो चाहो सवाल करो। जहाँ पना मेरे सवाल इशारों में होंगे, फारिस के आलिम ने बताया, और इन लोगों को जवाब भी इशारों में ही देना पड़ेगा। ठीक है, तुम अपना सवाल इशारे में कर सकते हो। बादशाह ने ये शर्त मान ली। दरबार में तमाम मिस्री आलिम हैरत और ताज्जुब की नज़रों से फारस से आने वाले मेहमान को देख रहे थे। अब मैं अपना पहला सवाल इशारे की सूरत में इन हजरात के सामने पेश करता हूँ। मेहमान ने कहा, अगर इनमें से किसी ने इसका जवाब दे दिया तब दूसरा सवाल करूँगा। ये कहकर वो उठा और दाएं हाथ की पहली उंगली इन आलिमों की तरफ उठाई। ये इसका पहला सवाल था। मिस्री आलिम कुछ ना समझे कि इसका क्या मतलब है। उन्होंने बहुत गौर किया, बड़ा दिमाग लड़ाया कि इशारे में कौन सा सवाल छुपा है, लेकिन नाकाम रहे। आखिर एक बूढ़ा शेख अपनी जगह से उठा और बादशाह को सलाम करने के बाद बोला, हुजूर, हमने मौजूद मेहमान का इशारा देखा। इस इशारे में ज़रूर कोई अहम सवाल पोशीदा है। आप हमें कम से कम 6 दिन की मोहलत दीजिए ताकि हम गौर व फिक्र करने के बाद इसका जवाब इशारे की सूरत में ही दे सकें। अभी हम इस इशारे को समझने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, आप हजरात को जवाब के लिए 6 दिन की मोहलत दी जाती है, बादशाह ने कहा और दरबार से उठकर चला गया। सारे शहर में इस अजीब व गरीब बात का चर्चा होने लगा और लोग इस फारसी आलिम की तारीफ करने लगे कि वाकई बड़ा अक्लमंद शख्स है, जिसका एक ही इशारा हमारे बड़े बड़े आकिल बूझ नहीं सकते, और उन्होंने जवाब के लिए 6 दिन की मोहलत तलब की है। हर शख्स एक दूसरे से पूछता था कि आखिर आसमान की जानिब उंगली उठाने से फारिस के आलिम का मकसद क्या था और इसका जवाब किस इशारे से दिया जाए जो सही हो। 5 दिन गुजर गए। बादशाह ने ऐलान कर दिया था कि अगर मेरे मुल्क का कोई अक्लमंद इस सवाल का जवाब ना दे सका तो मैं इन सब का मर्तबा घटा दूंगा और फारस से आने वाले मेहमान को वजीर आज़म बना दूंगा। इस ऐलान से लोगों में खलबली मच गई। इस रात मिस्री आकलों ने फिर इस इशारे पर गौर करना शुरू किया, लेकिन घंटों सर खपाने के बावजूद भी नाकाम रहे। जब वो इशारे का असल मतलब ही नहीं समझ सके तो जवाब क्या देते। आखिर इनमें सबसे ज़्यादा उम्र का अक्लमंद कहने लगा, दोस्तों, ये मुअम्मा हमसे हल नहीं होगा। मेरे जहन में एक तदबीर आई है, अगर इस पर अमल किया जाए तो शायद हम रुसवा होने से बच जाएं। बाज़ औक़ात एक मामूली बात भी बड़े बड़ों की समझ में नहीं आती, लेकिन एक बेवकूफ़ और जाहिल आदमी फ़ौरन उसे समझ लेता है। बच्चे ख़ास तौर पर ऐसे अजीब और पेचीदा सवालों का जवाब जल्दी ढूंढ लेते हैं। मेरी राय में कोई ऐसा बच्चा तलाश करें जो बिल्कुल बेवकूफ़ हो, इल्म और अकल से उसे दूर का भी वास्ता ना हो।
ممکن ہے وہ اس عجیب اشارے کا جواب اشارے میں ہی دے سکے۔ بہت مناسب تدبیر ہے، اس پر عمل کیا جائے۔ تمام عالموں نے خوش ہو کر کہا۔ ایسے بیوقوف بچے کی تلاش کا کام بھی اسی بوڑھے شیخ کے سپرد کیا گیا جس نے یہ تجویز پیش کی تھی۔ صبح منہ اندھیرے ہی بوڑھا شخص اپنے مکان سے نکلا اور بیوقوف لڑکی کی تلاش میں ادھر ادھر پھرنے لگا۔ اس کی نظر کئی کم عمر لڑکوں پر پڑی مگر وہ اپنی چال ڈھال سے عقل مند دکھائی دیے۔ چلتے چلتے شیخ جامع الازہر کے قریب جا نکلا۔ وہاں اس نے 10-12 برس کے ایک دیہاتی لڑکے کو دیکھا جس کے ایک ہاتھ میں کچھ گاجریں اور دوسرے ہاتھ میں مرغی کا ایک انڈا تھا۔ لڑکے کے چہرے پر حماقت چھاجوں برس رہی تھی۔ شیخ نے اس لڑکے کا ہاتھ پکڑا اور کہنے لگا، بیٹا تم کہاں سے آئے ہو اور تمہارا کیا نام ہے؟ بیچارہ سیدھا سادھا دیہاتی لڑکا شیخ کو دیکھ کر ایک دم ڈر گیا۔ اس نے جلدی سے گاجریں اور انڈا اپنے کرتے کے دامن میں چھپا لیا۔ اس کا خیال تھا کہ بوڑھا یہ چیزیں اس سے ہتھیا لینے کی فکر میں ہے۔ بولو بیٹا تمہارا کیا نام ہے؟ گھبراؤ مت، شیخ نے پیار سے کہا۔ یہ میٹھے بول سن کر لڑکے کا خوف کسی قدر دور ہوا اور اس نے جواب دیا، میرا نام عبداللہ ہے اور میں اپنے گاؤں سے آیا ہوں تاکہ یہ چند گاجریں اور مرغی کا انڈا بیچ سکوں۔ عبداللہ کی یہ بات سن کر شیخ کو یقین ہو گیا کہ لڑکا واقعی عقل سے پیدل ہے۔ اس کی بے وقوفی کا یہی ثبوت بہت تھا کہ وہ قاہرہ جیسے عظیم شہر میں ایک انڈا بیچنے چلا آیا تھا۔ شیخ نے اس کے سر پر محبت سے ہاتھ پھیر کر کہا، میاں عبداللہ تم بہت اچھی لڑکی ہو، اگر تم ہمارے کام کرو تو ہم نہ صرف تم سے یہ گاجریں اور انڈا خرید لیں گے بلکہ کچھ رقم اور بھی دیں گے۔ کیا کام ہے جناب؟ عبداللہ نے گھبرا کر پوچھا۔ پھر اس نے ادھر ادھر دیکھا جیسے بھاگنے کے لیے راستہ تلاش کر رہا ہو۔ شیخ اس کا ارادہ بھانپ گیا اور اس نے اس کا بازو سختی سے پکڑ لیا۔ آؤ عبداللہ میرے ساتھ چلو۔ ملک فارس سے ایک بڑا عالم فاضل آدمی یہاں آیا ہے۔ وہ اشاروں میں چند سوال کرتا ہے، تمہیں اشاروں ہی میں اس کے سوالوں کا جواب دینا ہوگا۔ بہت آسان کام ہے، اگر تم نے اس کے سوالوں کا جواب دے دیا تو بادشاہ سلامت خوش ہو کر تمہیں بہت سی اشرفیاں اور خوبصورت کپڑے دیں گے۔ سونے کی اشرفیاں اور خوبصورت کپڑوں کا ذکر سنتے ہی عبداللہ کے منہ میں پانی بھر آیا اور وہ خوشی سے اچھلنے لگا اور بولا، خدا آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے جناب، میں تو بہت غریب ماں باپ کا بیٹا ہوں، ایک دن کچھ کھانے کو ملتا ہے تو 2 دن فاقے سے کاٹنے پڑتے ہیں۔ آپ کا یہ احسان میں کبھی نہیں بھولوں گا، میں آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں۔ شیخ عبداللہ کو ساتھ لے کر اپنے مکان پر آیا جہاں ابھی تک وہ تمام عالم اور عقل مند موجود تھے جو فارس کے عالم کا سوال حل نہیں کر سکے تھے۔ وہ عبداللہ کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور کہنے لگے کہ یہ لڑکا فارسی عالم کے اشاروں کا جواب ضرور دے سکے گا۔ بس اب دیر نہ کرو اور فوراً بادشاہ کے محل کی جانب روانہ ہو جاؤ۔ شاہی دربار میں جانے سے پہلے انہوں نے عبداللہ کے پھٹے پرانے کپڑے اتروا کر اسے نئے کپڑے پہنائے اور سر پر پگڑی بھی باندھی۔ عبداللہ نے اپنی گاجریں اور مرغی کا انڈا چھوڑنا کسی قیمت پر پسند نہ کیا۔ عالموں نے اسے اجازت دے دی کہ وہ یہ چیزیں بھی اپنے ساتھ لے جا سکتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ وہ انہیں اپنے کرتے کے دامن میں چھپا لے۔ جب یہ لوگ عبداللہ کو لیے بادشاہ کے دربار میں داخل ہوئے تو وہاں ملک فارس سے آیا ہوا عالم پہلے سے موجود تھا۔ بادشاہ نے اس کی کرسی اپنے عالی شان تخت کے برابر رکھوائی تھی۔ سب عقل مندوں عالموں نے بادشاہ کو باری باری سلام کیا اور اپنی اپنی کرسیوں پر جا بیٹھے۔ بیچارے عبداللہ کے لیے وہاں کوئی کرسی نہ تھی، اس لیے وہ ایک طرف کھڑا رہا۔ چاروں طرف لمبے تڑنگے حبشی غلام ننگی تلواریں ہاتھوں میں لیے چپ چاپ کھڑے تھے۔ بادشاہ کا دربار دیکھ کر عبداللہ پر خوف طاری ہو گیا تھا، لیکن شیخ نے اس کے کان میں کہا کہ ڈرو مت، حوصلہ رکھو، انشاءاللہ تم ہی جیتو گے۔ اتنے میں بادشاہ کی نظر عبداللہ پر پڑی۔ اس نے حیرت سے کہا، یہ لڑکا کون ہے اور اسے دربار میں کیوں لایا گیا ہے؟ یہ سنتے ہی بوڑھا شیخ اپنی جگہ سے اٹھا اور کہا،
حضور یہ ایک دیہاتی ان پڑھ لڑکا عبداللہ ہے۔ معزز مہمان کے سوالیہ اشاروں کا جواب یہی لڑکا دے گا۔ اچھا؟ بادشاہ حیرت سے عبداللہ کو تکنے لگا۔ فارس سے آنے والے عالم کے ہونٹوں پر بھی مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے حقارت سے عبداللہ کی جانب دیکھا اور بادشاہ سے کہنے لگا، جہاں پناہ، یہ میری سخت توہین ہے کہ 10-12 سال کا ایک ان پڑھ دیہاتی لڑکا میرے مقابلے میں لایا جائے۔ بھلا جن سوالوں کا جواب دنیا کے بڑے بڑے عقل مند لوگ نہ دے سکے، یہ لڑکا کیا ان کا جواب دے سکے گا؟ یہ میرے ساتھ مذاق کیا گیا ہے عالی جاں۔ بادشاہ نے غصے کی نظروں سے مصری عالموں کی طرف دیکھا تو بوڑھا شیخ ہاتھ باندھ کر بولا۔ کیا بولا؟ یہ سننے کے لیے آپ کو اس کے اگلے پارٹ تک کا انتظار کرنا پڑے گا۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو ایسی اچھی اچھی کہانیاں سب سے پہلے ملیں۔ ٹھیک ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔